अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। मेरा नाम है आयशा यूसुफ। नाज़रीन, तहरीक अदम एतमाद का मामला तो अभी जूं का तूं ही खड़ा हुआ है। हर कोई अपने कार्ड्स जो है वो छुपा कर बैठा हुआ है। कोई शो नहीं कर रहा कि किसके पास किसकी हिमायत मौजूद है। लेकिन नई चीज़ जो हुई है वो हुई है जलसे की सियासत। बयानबाजी जो है वो तो जारी ही है। हर कोई ये दावा कर रहा है कि उसके पास नंबर पूरे हैं। हुकूमत कहती है इत्तेहादी उनके साथ खड़े होंगे, साथ ही साथ कभी कभार उन पर तनकीद भी थोड़ी बहुत कर दी जाती है। उसके बाद में आके वजाहत भी कर दी जाती है। दूसरी तरफ अपोजिशन की मुलाकातें जारी हैं, लेकिन इत्तेहादी जो है उन्होंने अभी तक फैसला नहीं किया, या अगर फैसला कर लिया है तो वो खुलकर सामने नहीं आ रहे और बता नहीं रहे हैं कि वो तहरीक अदम एतमाद के दिन, जिस दिन वोटिंग होगी, तो वो किसके साथ खड़े होंगे, हुकूमत के साथ या फिर अपोजिशन के साथ। लेकिन नंबर पूरे करने थे पार्लियामान में, और अब बारी आ चुकी है कि नंबर किसके ज़्यादा होंगे सड़कों पर। सड़कों पर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इकट्ठा करने की अब ये नई जंग शुरू हो चुकी है। 27 मार्च को ऐलान किया है जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कि वोटिंग से एक दिन पहले वो डी चौक पर जलसा करेंगे, और उसके जवाब में अब अपोजिशन जमातें जो हैं, जो उनका इत्तेहाद है, उनकी जानिब से भी ऐलान कर दिया गया है कि अगर हुकूमत लोगों को लेकर आएगी तो हम भी अपने लोगों को लेकर आएंगे। सिर्फ जलसे का ऐलान नहीं किया हुकूमत ने, बल्कि कुछ धमकी नुमा बयानात भी सामने आ रहे हैं। ये भी कहा जा रहा है कि जिसने भी वोट डालना है वो इन 10 लाख लोगों के दरमियान से गुजर कर डालेगा। अब हुकूमत कह तो रही है कि ये धमकी नहीं है, लेकिन इसको धमकी ना समझा जाए तो फिर क्या समझा जाए। ऐसी सूरत हाल में जब हुकूमत के लोग और अपोजिशन के लोग आमने सामने आएंगे, आवाम सड़कों पर आएगी, उनके हिमायती सामने आएंगे एक दूसरे के, तो ऐसी सूरत हाल में तसादुम का ख़दशा भी पैदा हो जाता है। ऐसी सूरत हाल भी बन सकती है जो कि आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए। अब कौन इस चीज़ को यकीनी बनाएगा कि तसादुम ना हो, ये भी एक अहम सवाल है। उस पर शेख रशीद साहब जो हैं वो ये भी कहते हैं कि अगर मामला तय ना हुए तो दमादम मस्त कलंदर भी हो सकता है। और अब अपोजिशन ने ये ऐलान कर दिया है कि वो अदालत जाएंगे ताकि वोटिंग जो है वो पुरअमन तरीके से बग़ैर किसी रोक टोक के हो सके। अब कौन जो है किसके साथ खड़ा होगा ये अभी तक कोई नहीं बता रहा। बार बार हम ये सवाल करते हैं, अपने प्रोग्राम में भी उठाते हैं, सोशल मीडिया पर भी हम देख रहे होते हैं सबके बयानात। कभी लगता है इत्तेहादी अपोजिशन के साथ है, कभी कोई ऐसा बयान आ जाता है जिससे लगता है कि नहीं नहीं ये तो अभी हुकूमत के साथ ही खड़े हुए हैं, यानी कि खुल के सामने नहीं आ रहे हैं। ज़रा ये आज हम एक मरतबा फिर से जानने की कोशिश करते हैं कि कौन किसके साथ खड़ा है। इस जलसे की या जलसों की सियासत की ज़रूरत क्यों पेश आई है हुकूमत और अपोजिशन दोनों को। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर शहादत आवान साहब, पीपल्स पार्टी हैं, चौधरी जाफ़र इकबाल साहब रहनुमा मुस्लिम लीग नून हमारे साथ मौजूद हैं, और रहनुमा तहरीक इंसाफ जमशेद इकबाल चीमा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे मेहमानों का बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। चीमा साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आऊँगी, ये जलसे की ज़रूरत क्यों आखिर पेश आई है, और ना सिर्फ इसका ऐलान बल्कि ये भी कि जो भी जाएगा वोट डालने के लिए उसको 10 लाख लोगों के दरमियान से गुजर कर जाना होगा, तो सर ये धमकी नहीं है? अच्छा देखिए, दो बातों को थोड़ा सा मैं समझ ठंडे दिल से समझे। मुझे नहीं समझ आई कि ये बयानिया कहाँ बना है, कैसे बना है और क्यों इतना अचानक सामने आया है। देखें, पॉलिटिकल पार्टी जो है उसका सबसे जो अहम हदफ होता है वो अवाम होते हैं। उसके बाद अवाम ही उसे भेजते हैं असम्बली में, अवाम ही उसे वज़ीर आज़म हाउस में या गवर्नर हाउस में या CM हाउस में या UNO में भेजते हैं। अवाम जब तक नहीं होते वो आप कह लें कि कहीं भी उसके पास लाइसेंस ही नहीं आता कहीं जाने का या किसी डील करने का। सो पॉलिटिकल पार्टी को इस बात से पे हैरान होना कि वो अवाम में क्यों गई है, ये थोड़ी सी बड़ी अचंभे की बात है। लेकिन ये सवाल बड़े तवत्तर से पूछा जा रहा है, तो मुझे ऐसे लगता है जैसे ये बाकायदा कोई डिजाइन किस्म का एजेंडा है कि जैसे कोई गैर आईनी काम हो रहा है कि अवाम के पास जाना। नहीं सर, मैं किसी एजेंडे के तहत तो नहीं, लेकिन एक क्यूरोसिटी के तहत पूछ रही हूं कि पार्लियामेंट में अगर नंबर पूरे हैं, हुकूमत दावा कर रही है कि नंबर पूरे हैं, तो फिर अवाम को इतनी बड़ी तादाद में लाने की क्या जरूरत है? उससे तासुर ये मिलता है कि शायद आपके पास नंबर पूरे नहीं है, या फिर आप अपने लोगों को दिखाना चाहते हैं कि अवाम देख लें आज भी किसके साथ खड़ी हुई है, इसलिए आप ये जलसा कर रहे हैं। देखिए आयशा, ये ना एक सर्वे हुआ, रिसर्च हुई यहाँ पे कि पाकिस्तान में किस चैनल का इम्पैक्ट कितना है, तो इसमें सामने आई कि फलां चैनल का इम्पैक्ट बड़ा गैर मामूली, एक चैनल का इम्पैक्ट बड़ा गैर मामूली था। तो हम पूछा कि क्यों, इतना क्यों है, वो इतना देखा नहीं जाता। उन्होंने कहा एजेंडा वो सेट करता है, जो एजेंडा वो सेट करता है बाकी वो लेके चल पड़ते हैं। हमें पता नहीं लगता कि बाद वक्त हम कौन सा एजेंडा लेके चल पड़ते हैं। एक ये सवाल उठा और बड़े तवातर से चल रहा है। देखिए सवाल ये है कि हमें पहले कहा गया, जवाब इसकी आपकी बात का ये है कि पहले पूछा गया कि आपकी परफॉर्मेंस ठीक नहीं है।
ہم نے جب پرفارمنس کے نمبر بتائے کہ ہمارے یہ پرفارمنس کے نمبر ہیں، یہ ہماری جی ڈی پی گروتھ ہے، یہ ہمارے آپ کہہ رہے 2% ہم نے اپنا بے روزگاری کم کی ہے، ہم نے اتنی ایکسپورٹ بڑھائی ہے، یہ ہماری ریمیٹنس ہے، یہ ہمارے آپ کہہ لیں کہ لونس ہیں، یہ ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو ہے، تو انہوں نے کہا یہ تو نمبر ہوتے ہیں، آپ عوام میں جا کے دکھائیں، عوام آپ سے بڑی نفرت کرتے ہیں۔ ہم اٹھے، ہم عوام میں چلے گئے۔ جب ہم عوام میں گئے تو عوام نے بتایا کہ ہمارے پاس سب سے زیادہ پاپولر لیڈر یہ ہے، ہم زیادہ اعتبار اس پہ کرتے ہیں، اور ہمیں پتہ ہے کہ جس کو ہم نے اپنی امانت سونپی تھی اس نے ہماری امانت کے ساتھ صحیح سلوک کیا ہے۔ جب یہ بات سامنے آئی تو اب پوچھتے ہیں کہ آپ باہر کیوں نکلے ہیں، اب باہر کیوں نکلے ہیں؟ یہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ دیکھیں پولیٹیکل گورنمنٹ کا کام ہے عوام میں جانا، اور یہاں بیٹھے ہیں آپ کہہ لیں کہ سینیٹر شہادت بیٹھے ہیں، ان کو پتا ہوگا کہ بھٹو صاحب کون سا ایسا ضلع مجھے بتا دیں کہ جہاں پہ اپنے وزارت عظمیٰ کے دور میں جا کے انہوں نے جلسہ نہیں کیا۔ میں بچہ تھا لیکن گجرانوالہ میں مجھے پتا ہے تین جلسے انہوں نے 6 سالوں میں کیے تھے، گجرانوالہ اسٹیڈیم میں کیے انہوں نے 3 جلسے۔ سو میں کہہ لیں کہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ پولیٹیکل گورنمنٹ، یا میاں نواز شریف صاحب نے کون سے جلسے نہیں کیے جب وہ وزیر اعظم تھے، ہمیشہ پولیٹیکل گورنمنٹ جلسہ کرتی ہے، پولیٹیکل گورنمنٹ جاتی ہے۔ یہ سوال ہم سے کیوں پوچھا جا رہا ہے، یہ تھوڑی حیرانگی کی بات ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ آپ اندر بڑھ جاؤ، ہم آپ کو تانے دیتے رہے کہ جناب آپ باہر نکل کے دیکھیں، باہر نکل کے دیکھیں۔ بھائی باہر نکل کے آپ دیکھو، آپ کو 1100 لوگ دیکھنے آئیں گے، یا باہر آپ 12,000 روپے دیتے ہیں، 5,000 بندہ لے کے آتے ہیں سندھ سے، یہاں آپ کے کوئی پوچھتا نہیں ہے۔ بھائی آپ اور ہمارا کمپیریزن نہیں بنتا، آپ ان پاپولر لوگ ہیں، ہم نے اس عوام کو سرو کیا ہے، ہم نے کرونا کے باوجود وانڈرز کیے ہیں، وانڈرز جو کئی سال سے آپ کی ایکسپورٹ رکی تھی وہ بڑھا لی، ہم نے آپ پہلے انڈسٹری کا پہیہ چلا دیا، ہم نے ہاؤسنگ سیکٹر کو رکے ہوئے کو چلا دیا۔ آپ 1.3% ترقی کر رہے ہیں، زراعت میں ہم نے 3.5% ترقی کی، صحیح بالکل ٹھیک۔ ہم نے یہاں پہ بے روزگاری 6.1% تھی، لگتا ہے اب آج کہ یہ جو آپ نے جواب دیا نا چیمہ صاحب، میں اپریشیٹ اس کو اس لیے کرتی ہوں کیونکہ اس سے بہتر جواب جو ہے نا وہ ابھی تک مجھے اس سوال کا کسی نے بھی نہیں دیا کہ آخر عوام میں جانے کی ضرورت کیوں پڑی ہے۔ جعفر اقبال صاحب ٹھیک تو بات کر رہے ہیں، پہلے آپ لوگ تنقید کرتے تھے کہ عوام میں جا کر دکھائیں، عوام آپ کو بتا دے کہ آپ عوام میں جا رہے ہیں، تو تنقید کی جا رہی ہے حکومت پر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ آپ کو بھی شاید آپ کا کیا گیا خود سے جو آپ نے سوال کیا تھا وہ یاد نہیں رہا، اور چیمہ صاحب نے بہت اچھے انداز میں اسے گھما پھرا کے، چیمہ صاحب آپ سے سوال یہ کیا گیا تھا اور حیرانگی اس بات پہ کی جا رہی ہے کہ آپ عدم اعتماد والے دن جو ڈی چوک میں عوام کو جمع ہونے کا کہہ رہے ہیں وہ کس ناطے سے کہہ رہے ہیں، اور آپ نکلے جلسوں کا بتانے، اور آپ نے یہ بتا دیا کہ آپ عوام میں گئے۔ ہاں ہمیں یاد ہے آپ عوام میں گئے اور آپ نے 16 میں سے 14 انتخابات ہارے۔ فیصل وارڈا کی نشست کا ذرا نکالے رزلٹ آپ کا کیا تھا، آپ نکالیے کہ آپ وہاں خانے وال کے اندر آپ کے ساتھ کیا ہوا، آپ بتائیے کہ لاہور اور ڈسکا میں آپ نے بکسے چوری کیے، دھند بھی ڈالی لیکن وہ آپ کی نہیں چلی۔ آپ بتائیے کہ اختیار ولی کے پی کے میں جس سیٹ سے جیتا ہے وہ کس نے چھوڑی تھی۔ تو عوام میں آپ گئے، عوام نے آپ کو 14 انتخابات میں مسترد کیا اور آپ کو یہ پیغام دیا کہ آپ گھر بیٹھیے۔ پھر کینٹ بورڈ کے الیکشنز ہوئے، اس میں آپ کا یہی حشر ہوا۔ پھر ابھی کے پی کے الیکشنز ہوئے، آپ تعویلیں دیتے رہے کہ ہم جو ہے وہ کینڈیڈیٹس کا درست چناؤ نہیں کر سکے۔ عائشہ انہوں نے پارلیمنٹ کے سامنے ڈی چوک میں، اور ان کے ایک یہ بات بہت پتے کی کہی چیمہ صاحب نے، میں ایگری کرتا ہوں ان سے کہ پتہ نہیں یہ پالیسی کہاں بنی، یقیناً ان کو نہیں پتا ہوگا، لیکن عمران خان صاحب نے بھی یہی فرمایا، اور ان کے جو سپوکس پرسن ہیں، حکومت کے سپوکس پرسن ہیں، وہ کہتے ہیں جو ووٹ ڈالنے آئے گا وہ 10 لاکھ لوگوں میں سے گزر کے جائے گا، جو ووٹ ڈال کے آئے گا وہ 10 لاکھ کی تڑیاں لگا رہے ہیں، یہ دھمکیاں دے رہے ہیں۔ شیخ رشید صاحب کہتے ہیں میں نے اتنے اہلکار ایف سی کے بلا لیے، میں نے رینجرز کے بلا لیے، میں نے یہ کر لیا۔ بھائی آپ نے پچھلے 3.5 سال میں اسمبلی کے کتنے اجلاس ہوئے، بجٹ پیش کیا، کیا کبھی آپ کو ضرورت پڑی؟ آپ نے سارے بجٹ پاس کروائے، آپ نے بہت سارے قوانین جو ہے منظور کروائے، آپ نے سینٹ کے اندر بھی کروائے، قومی اسمبلی کے اندر۔ پہلے آپ کو کارکنان کے بلانے کی ضرورت نہیں پڑی، پہلے آپ کو عوام لے کے آنے کی ڈی چوک میں ضرورت نہیں پڑی۔ اب کیوں پڑ رہی ہے پھر جعفر اقبال صاحب، اب کیوں پڑ رہی ہے؟ اب حالات مختلف ہیں پہلے سے حکومت کے لیے؟ جی اب اس لیے کہ اب اس لیے پڑ رہی ہے کہ ایک تو ان کے اتحادی انہیں چھوڑ کے جا چکے ہیں، اور دوسرا جو ان کے اپنے ممبران ہیں وہ بہت سارے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس آپ دیکھیں یا میڈیا دیکھیں، لیکن اس میں سے کوئی جعفر اقبال صاحب اتحادی جو ہیں وہ تو ابھی کھل کے سامنے نہیں آئے نا، انہوں نے ابھی بتایا نہیں ہے، یا پھر آپ یہ خبر دے دیں کہ اتحادیوں کے معاملات طے ہو گئے ہیں اپوزیشن کے ساتھ؟
जी बिल्कुल, मैं आपको खबर दे देता हूँ, ये खबर नोट कर लीजिए, लिख लीजिए कि इससे पहले कितने बजट इजलास हुए। बजट इजलास जो है वो बहुत जरूरी होता है हुकूमत के लिए, और अगर बजट पास ना करवा सकें तो वो वजीर आजम को, हुकूमत को घर जाना पड़ता है। क्या किसी भी बजट से पहले इमरान खान साहब को शुजात साहब की तीमारदारी की जरूरत पड़ी? क्या किसी भी बजट से पहले पार्लियामेंट लॉजिस में जाके फहमीदा मिर्जा साहिबा से मिलना पड़ा? क्या किसी भी बजट इजलास से पहले एमक्यूएम मरकज का दौरा करना पड़ा? क्या किसी भी इजलास से पहले इन्हें अपने इत्तेहादियों के घरों पे जाना पड़ा? नहीं जाना पड़ा। इसलिए तब ये वजीर आजम हाउस में बुलाया करते थे, तब काबीना के इजलास में बैठा करते थे, तब वो इनके साथ थे। आज वो इनके साथ नहीं है, इसलिए जनाब वजीर को बार बार जाना पड़ रहा है। सही सही। शहादत अवान साहब, आप सुन भी रहे हैं हमारे जो दोनों मेहमान हैं उनकी गुफ्तगू, लेकिन वजीर आजम तो कहते हैं कि मैं अपोजिशन का शुक्रिया अदा करता हूं। एक तो अवाम को उन्होंने भुला दिया कि टमाटर प्याज की कीमतें इस वक्त कहां पर है, दूसरा ये कि ये अदम एतमाद ला कर इन्होंने मेरी पार्टी को इकट्ठा कर दिया है और अब अगला इंतखाब जो है वो भी हम जीतेंगे और ये हारेंगे। देखें, मैंने जमशेद इकबाल चीमा साहब को सुना, पहली बात तो मैं आपको ये बताऊं कि वाकई ये मुल्क की पॉपुलर पार्टी है कि आज इनको, ये तो जनाजों में नहीं जाया करते थे और आज ये किसी को नज़ला जुकाम हो जाए तो उसको पूछने के लिए भी चलते हैं। ये पहले ये देखें ना कि जिन इत्तेहादियों के दरवाजों पे आज ये घूम रहे हैं, ये 3.5-4 साल अदवार में कब कब उनके पास ये वहां पे पहुंचे हैं। अब बात यह है, ऐसा देखें, किसी आदमी के मुतल्लिक अगर आपने कोई राय कायम करनी है ना, उसको आप उसके रवैये को देखें, उसकी पोजीशन को देखें। तो इस वक्त मसला सिलसिला सूरत हाल ये है कि जब से नो कॉन्फिडेंस मूव मतलब हमने तहरीक दाखिल की है, उसके बाद आप इनकी बौखलाहट देख लें। आज भी आपको पता है कि ये जनाब मौसूफ ये कह रहे थे कि टोकरे के फल, मतलब बात यह है कि घबराहट का आलम जो है यहां तक आप पहुंचा है। फिर उसके अलावा मैं आपको ये बात बताऊं कि मसला इस वक्त अगर आप देख लें तो आज उन्होंने 581 बिलियन साउथ पंजाब के लिए जो है उसके लिए स्कीम्स अनाउंस की हैं। आपने इख्तियारात को मिसयूज करने पे चल पड़े हैं। तो बात ये, एक बात ये कहते हैं देखें, मजमे को देखकर लोग वापस लौटेंगे, ये इस बात को तस्लीम करते हैं कि लोग इनसे मुनरिफ हो चुके हैं। उसके अलावा वो कहते हैं कि कौन माई का लाल इस जो है 10 लाख में से गुजर कर अंदर वोट दाने के लिए जाएगा। फिर ये कहते हैं कि जो वोट देगा वो डिस्क्वालीफाई होगा। तो ये बात तो जो है तस्लीम शुदा है कि इन्होंने मान लिया है कि अवाम का एतमाद इन पर नहीं रहा। अवाम कौन सी है? अवाम को रिप्रेजेंट हम पार्लियामेंटेरियन करते हैं, पार्लियामान करती है। अगर ये कहते हैं कि आईनी कानूनी तौर पर प्राइम मिनिस्टर हैं तो भाई उसको हटाने का तरीका भी उसी आइन में दिया गया है। अब बात ये, आप रुकावट क्यों बनते हैं और आज कहते हैं महंगाई को तस्लीम करते हैं, कहते हैं शुक्र है लोगों की आपने नजरें उस महंगाई से हटाई हैं कि नो कॉन्फिडेंस की वजह से लोग जो हैं मेरे सामने महंगाई के लिए नहीं आ रहे हैं। लेकिन ऐसा इस तरीके से ममालिक नहीं चलते हैं। इनकी अगर आप कारकर्दगी देख लें तो मैं समझता हूं कि जितनी हुकूमतें पाकिस्तान में रही हैं उसमें सबसे पुअर परफॉर्मेंस जो रही है वो इस हुकूमत की रही है। ये आपको याद होगा कि इक्तदार में आने से पहले जो 126 दिन जो स्पीचेस करते थे, इनका कहना ये होता था कि अगर 10 आदमी भी ये कहें कि अदम एतमाद करें तो मैं इक्तदार छोड़ दूंगा। भाई आप तो 86 जो पार्लियामेंटेरियन ने वहां पे आप देखें तहरीक जमा कराई है, तो भाई आप कहां पे गए? 126 दिन जो आप लोगों को भाषण देते रहे। अब उसके बाद कहते थे जी अगर मुल्क में महंगाई होती है, करप्ट जो है प्राइम मिनिस्टर होता है। इस वक्त आप देख लें अफरात ज़र्क मुल्क में कैसी है, और खुद आप कहते हैं कि खुदा के लिए हमारा ये 14 और 7 21 दिन भी हम जो है इक्तदार में रह लें ताकि अवाम जो है महंगाई की तरफ ना जाए। आप सरहदों की हालत देख लें, मुल्क के अंदरूनी हालात देख लें। सबसे बड़ी बात मैं करूं, आप देखें कि कश्मीर का जो इशू हुआ और जिसके ऊपर इस गवर्नमेंट ने जिस तरीके से आंख बंद की है, तो मैं कहता हूं कि जितना कश्मीर के लिए कश्मीरियों ने और हमने जो कुर्बानियां दी हैं उसको अगर आप देखें जीरो पे लाने वाली ये मौजूदा जो गवर्नमेंट है उसको भी हट जाए। अभी आप ये कहते हैं, हमें कहते हैं जी कि OIC हम बुला रहे हैं। पिछली OIC में देख लें, ये चौधरी जाफर इकबाल साहब भी आपको कब बताएंगे, या आप देख लें कि उसमें कश्मीर का नाम
اس کا کے کا لفظ جو ہے وہ لینا آپ نے گوارا نہیں کیا ہے. تو بھائی صورتحال ہے یہ اس ٹائم پہ بھی اس وقت بھی میں نے یہ سوال اٹھایا تھا تو اس کا جواب شہادت صاحب یہ دیا تھا کہ یہ جو مارچ میں ہونے لگی ہے OIC ڈومیسٹک پالیسی دیکھ لیں, اس میں کشمیر کے معاملے پر بات چیت کی جائے گی. دو الفاظ میرے سن لیجئے گا, 2 الفاظ میرے آپ سن لیں کہ آپ یہ بتائیں کہ جو انہوں نے وعدے وعید کے ملک میں بے روزگاری کی حالت کیا ہے, ملک میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کیا ہے, مہنگائی کی سچویشن جو ہے ہمارے پاس کیا ہے, کرپشن کی صورتحال کیا ہے, ادویات پیراسیٹامول وہ کہاں 5 روپے 68 پیسے پہ, ظلم خدا کا, اور کہتے ہیں جی ہم نے کرونا پہ قابو پایا. آپ نے تو کرونا کی جو خیرات تھی اس میں سے بھی آپ لوگ جو ہیں اس میں سے بھی غبن کر کے چلے گئے ہیں. تو بات یہ جتنے سکینڈلز آئے ان کو آپ نے کیا, اور آخر میں دیکھیں گھبراہٹ کی حالت دیکھیں کہ چند دن پہلے صدر پاکستان عدالت میں جاتے ہیں, کہتے ہیں میں اپنا استحقاق جو ہے وہ سرنڈر کرتا ہوں, اور آج وہ آپ دیکھ لیں کہ حکومت کی پروسیکیوشن ان کو کنسیڈ کرتی ہے, اور وہ اس کے بعد جو ہے وہ سارے کے سارے لوگ بری ہو کے گھر آ جاتے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کل آنے والے وقت میں اس کو عوام نہیں پوچھے گی. اور آپ یہ دیکھ لیں کہ ان کے لوگوں نے رنگ روڈ سے لے کے اب معلم جبہ سے لے کے خیبر بینک سے لے کے کتنے سکینڈلز ان کے, چینی آٹا تو ہر بندے ریڑھی والے کو بھی پتہ ہے. وہ اگر آپ دیکھ لیں تو اس کرپشن میں آپ کیا سمجھتے ہیں گلو خلاصی ہوگی؟ اگر آپ کسی صحافی کو بھی 30-35 سال پرانا کیس لا کے اس کو جیل میں ڈال دیتے ہیں. انہوں نے صرف ایک کام کیا ہے کہ اپوزیشن کے خلاف انہوں نے زبان درازی کی ہے, آپ نے مخالفین کو دبانے کی کوشش کی ہے, انہوں نے پرسیکیوشن جو ہے وہ کی ہے, اور عوام کو میں سمجھتا ہوں کہ اس انجام تک پہنچایا ہے کہ ایک پاکستان کا ایک نام تھا. اس وقت آپ دیکھ لیں کہ ہمارے جو سراؤنڈنگز ہیں اس میں کیا پوزیشن ہے. ایک ان کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے رات کے اندھیروں میں جتھوں کے ساتھ دہشت گردوں کے ساتھ انہوں نے معاہدے کیے ہیں, اور یہ کریڈٹ ضرور جاتا ہے کہ پرائم منسٹر اسی دن پارلیمنٹ میں آتا ہے جس دن کسی چیز کو بلڈوز کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے شہادت امان صاحب, ٹھیک ہے یہ جواب لے لیتے ہیں نا. ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں حکومت کے نمائندے جو ہیں. چیمہ صاحب آپ ڈیفینیٹلی جواب بھی دیں گے جو بات کی ہے شہادت اوان صاحب نے اور جعفر اقبال صاحب نے, لیکن جو ہمارا ٹاپک ہے میں چاہوں گی کہ ہم اس پہ ہی رہیں تو ذرا زیادہ بہتر ہو جائے گا. وہی میرا سوال ایک مرتبہ پھر سے کہ یہ جو بات بار بار کی جا رہی ہے کہ کوئی مائی کا لال جو ہے وہ اس طرح سے ووٹ ڈال کے دکھائے یا 10 لاکھ لوگوں کے درمیان سے گزرنا ہوگا, تو سر یہ ڈرا رہے ہیں, دھمکا رہے ہیں کن لوگوں کو؟ اپنے لوگوں کو جو منحرف ہیں, جو جا کر اپوزیشن سے مل رہے ہیں؟ دیکھیے اس میں عائشہ چونکہ 2 بندے بیٹھے ہیں تو آپ جتنا ٹائم ایک منٹ جتنا ٹائم آپ ان کو دیتی ہیں اتنا تو نہ مجھے دے دیں گے, تھوڑا سا ایک سے زیادہ دے دینا کیونکہ ایک ہی پارٹی کے آپ نے 2 بندے بٹھا لیے. اچھا نہیں ایک پارٹی کے نہیں ہے چیمہ صاحب. اچھا ایک ہی پارٹ پی ڈی ایم کے نہیں, پی ڈی ایم کے دونوں. اچھا میں بات کر رہا تھا کہ شہادت اوان صاحب نے بات کی کہ ہم نے بے روزگاری کا ذکر انہوں نے کیا, مہنگائی کا کیا, اور سر ایک منٹ پلیز وقت نہ ضائع ہو. جی اچھا انہوں نے بات کی بے روزگاری کی بات کی ہے, انہوں نے ان امپلائمنٹ اپنا مہنگائی کی بات کی ہے اور ترقی کی بات کی ہے. ترقی میں یہ ہے جی کہ لاسٹ جو گورنمنٹ تھی زرداری صاحب کی, یوسف رضا گیلانی کی, 3.1% اس میں گروتھ تھی 5 سال کی جو کمبائن ہے, 6.1% بے روزگاری تھی اس میں, اور 13.9% اس میں انفلیشن تھی 5 سال کی اوسط بیس پہ, 14% اس میں مہنگائی تھی اوسطن. ہماری اس وقت جو آپ کہہ لیں اس وقت ان امپلائمنٹ یہ بے روزگاری ہے 4.1% ہے, یہ آپ کیا نام اکنامک سروے آف پاکستان کی رپورٹ ہے. دوسرا گروتھ جو ہے یہ ہماری پچھلے سال 5.7 رہی ہے, اور تیسرا جو ہے انہوں نے بات کی ہے مہنگائی کی. مہنگائی ہماری پچھلے 3 سال کی بیس پہ 8.52% ہے. جی جو سب آپ سے 5.5% آج بھی ہماری مہنگائی کم ہے. آپ کس پرفارمنس کی بات کرتے ہیں؟ اور دوسری بات انہوں نے جعفر صاحب نے کی, انہوں نے کہا ہم الیکشن ہارے ہیں. جو سب آپ نے یہ دیکھ لیں کہ آپ ایک سیٹ کا جائزہ لیں. ہم 2 سیٹیں جو پہلے جیتے ہوئے تھے ہم ہارے ہیں, اور آپ بھی 2 سیٹیں جیتے ہوئے تھے ہارے ہیں. آپ لاہور کی سیٹ آپ کہہ لیں کہ جو کھوکھر والی وہ جیتے ہوئے تھے, آپ بعد میں ہارے. آپ ڈسکا والی سیٹ جیتے ہوئے تھے, آپ ہارے. ٹھیک ہے 14 سیٹیں جتنی بھی جن کا آپ ذکر کرتے ہیں مجھے پتہ نہیں گن لیں گے بعد میں, لیکن کوشچن یہ ہے کہ آپ نے وہی سیٹیں جیتی ہیں جو پہلے جیتے ہوئے تھے. ہمارے ہر سیٹ پہ ووٹ بڑے ہیں. ہم وزیر آباد کا الیکشن 38,000 ووٹ سے ہارے تھے, آخری ووٹ الیکشن ہم 5,000 ووٹ سے ہارے ہیں.
ڈسکا کا الیکشن ہم 50,000 سے زیادہ ووٹوں سے ہارے تھے, ابھی ہم ہارے ہیں 11,000 ووٹ سے. ہم نے اپنا ووٹ امپروو کیا ہے. یہ جو آپ کینٹ کے الیکشن میں ہم نے زیادہ سیٹیں جیتی ہیں, کے پی کے الیکشن میں آپ دونوں بندے, آپ دو اتنے بڑے بڑے لیڈر بیٹھے, آپ کے پلے کیا ہے وہاں پہ؟ آپ تو فارغ ہو گئے وہاں پہ. آپ 10ویں نمبر پہ وہاں پہ نہیں آتے. آپ سے زیادہ آزاد, آپ سے زیادہ جماعت اسلامی, آپ سے زیادہ مطلب آپ دونوں تو فارغ ہیں. آپ پہ اعتبار ہی نہیں کیا لوگوں نے کہ آپ ہیں کون وہاں پہ, آپ کو پوچھتا نہیں کوئی. ٹھیک ہے, اگلی بات جو ہے انہوں نے کی ہے, آپ نے پوچھا کہ یہاں پہ 28 کو کیا ہوگا. دیکھیں ہم نے, دیکھیں اس میں ایک بات کو تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کریں کہ اتحادی جو ہیں, یہ چوری جعفر صاحب ہیں, یہ ووٹ دینے جائیں ہمیں اعتراض ہی کوئی نہیں ہے. چوری پرویز الہی صاحب ہمارے خلاف ووٹ دینے جائیں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, ان کا اپنا مینڈیٹ ہے. وہاں پہ ایم کیو ایم جائے ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. جس بندے نے ووٹ ہمارا لیا ہے وہ ووٹ اس کا ہے ہی نہیں, وہ مینڈیٹ اس کا ہے ہی نہیں. یہ اس کو پیسے دے کے خرید لیں اور وہ بک جائے تو ہم اسے چھوڑ دیں گے؟ بھائی ہم کرمنل کو, ووٹ بیچنے والے کو, مینڈیٹ بیچنے والے کو, امانت میں خیانت کرنے والے کو ہم پوچھیں نا, بھائی ہم تو جوتے ماریں گے. میں ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہا ہوں, ہم جوتے ماریں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ چھوڑ دیں گے ہم ان کو, گھر جا کے ماریں گے, چوک میں بھی ماریں گے. اپوزیشن کے لوگ بھی ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں, اپوزیشن کے اراکین اسمبلی بھی ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں. پھر ہم آپ کی بات کو دیکھتے ہوئے یہی سمجھے کہ آپ لوگ بھی ان کو کچھ آفر کر رہے ہیں تو وہ آپ کے ساتھ ہیں. نہیں, ہم اپوزیشن کے لوگوں کا ووٹ نہیں لینا چاہتے, نہ لیتے ہیں. ہم نہ اپوزیشن کے لوگوں کا ووٹ لینا چاہتے ہیں نہ لیتے ہیں. نہ ہم, دیکھیں یہ رواج ختم کریں, یہاں چھانگا مانگا ختم کریں. یہ کون سی جمہوریت ہے؟ یہ کون سا آدرش ہیں؟ یہ کون سی مطلب جمہوریت ہوتی ٹرانسپیرنٹ ہے؟ جمہوریت بے ایمان ہوتی نہیں ہے. جمہوریت میں خرید و فروخت ہوتی نہیں ہے. ووٹ کو عزت ہو کا مطلب کیا ہے؟ ووٹ کو جس بندے نے جس بندے کو بلے کے نام پہ ووٹ دیا ہے وہ دینا عزت اس کو, وہ بلے کو عزت دے, وہ جا کے ووٹ دیتا ہے, وہ عزت دیتا ہے پیسے کو, اور یہ بیٹھ کے یہاں تعریفیں کریں. اور میں ایک آئینی پروسیس ہے نا, تحریک عدم اعتماد آئینی پروسیس ہے نا. اگر نمبر گیم جو ہے جس کے تحت آپ کی حکومت بنی, اگر وہی رہنی ہے اور آپ کے لوگوں نے آپ کو ہی ووٹ دینا ہے تو پھر تحریک عدم اعتماد کو ختم ہی کر دینا چاہیے نا, اس آپشن کو. یہ آئین کس نے بنایا؟ یہ آئین بنایا نواز شریف صاحب نے. آپ کہہ لیں کہ پیپلز پارٹی نے بنایا کہ آپ نے اتحادیوں کے, آپ نے اتحاد کر کے لینے ہیں, دوسروں کے ووٹ خرید کے نہیں. آپ نے کسی کو آؤٹ نمبر, ہم آج بھی ہو سکتے ہیں آؤٹ نمبر ہو سکتے ہیں, آؤٹ نمبر ہمیں کریں ہمارے اتحادی, آؤٹ نمبر کریں ہمارے مخالف, آؤٹ نمبر ہمیں ہمارے بندے, ہمارے ووٹ والا ہمیں آؤٹ نمبر کرے. تو یہ کون سا بھائی آپ ڈیولپ کر رہے ہیں؟ آپ کے اپنے بندے اگر اس قیمت پر ووٹ خریدنے کو آپ کے خلاف ووٹ دیتے ہیں کہ وہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے, تو یہ ان کا استحقاق ہے نا کہ اس کے بعد وہ ڈسکوالیفائی ہو جائے, یہ قیمت وہ ادا کرنے کے لیے تیار ہیں. میں اس سے پہلے ڈسکوالیفائی کرنا چاہتا ہوں ان کو. میں انہیں چوک میں ڈسکوالیفائی کروں گا, میں ان کو گلی میں ڈسکوالیفائی کروں گا. کر سکتے ہیں چیمہ صاحب, میں ان کے ووٹ ڈالنے سے پہلے کیسے ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں؟ اچھا یہ ہمارے ساتھ ووٹ ڈالنے سے پہلے, ووٹ ڈالنے سے بعد ہر جگہ ڈسکوالیفائی کروں گا. شہادت اوان صاحب, اس معاشرے میں نہیں, میں وکیلوں والی بات نہیں کر رہا. ایک سیکنڈ چیمہ صاحب, میں واپس آ جاؤں گی آپ کی طرف. شہادت اوان صاحب, ووٹ ڈالنے سے پہلے کوئی ڈسکوالیفائی ہو سکتا ہے اگر کوئی ممبر ڈالے؟ میں ڈسکوالیفائی چوک میں کروں گا, گلی میں کروں گا, وہاں یہ تو آپ کھلم کھلا دھمکی دے رہے ہیں نا چیمہ صاحب, یہ تو کھلم کھلا دھمکیاں دے رہے ہیں نا آپ اپنے لوگوں کو. بات کر رہے ہیں ہم چوروں کو, ہم امانت میں خیانت کرنے والوں کو کریں گے, ایسے ہو سکتا ہے؟ چیمہ صاحب مجھے ذرا, جی شہادت صاحب لوگ ہیں نا, ان کی میں بات بتاتا ہوں. چیمہ صاحب جذباتی نہیں ہو, بات سن لیں. دیکھیں جو ہے چودھری صاحب اس بات کی میری تائید کریں گے کہ جتنے لوگ ہیں جو اوتھ کے لیے جاتے ہیں نا, ان کو کانسٹیٹیوشن کی ایک کتاب انگریزی میں ملتی ہے, ایک اردو میں ملتی ہے. کہ ہو سکتا ہے بعض لوگ ایسے ہوں جن کو انگلش سمجھ نہ آئے تو وہ اردو پڑھ لیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے دوستوں نے یہ نہیں دیکھا ہے کہ جو آئین پاکستان جس کے تحت اوتھ لے کے آئے ہیں, وہ اسی کے اوپر جو ہے جب وہ ووٹ کاسٹ کر لیں گے, اس کا بھی طریقہ کار ہے کہ پارٹی لیڈر جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ ریزولوشن دے گا, اسپیکر کے پاس آئے گا, اور پہلے تو پارٹی جو لیڈر ہے وہ اس کو شو کاز دے گا, اسپیکر کے پاس آئے گا, اسپیکر بھیجے گا الیکشن کمیشن کو, الیکشن کمیشن کے پاس ہے 30 دن کے بعد جو ہے جو آدمی جو ڈسکوالیفائی اگر ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے تو 30 دن پھر اس کے پاس ہیں سپریم کورٹ میں اپیل کے لیے, اور 90 دن ہے سپریم کورٹ کے پاس. یہ پروسیجر بھائی کہاں پہ دیا ہوا, اس کو جا کے پلیز خدا کے واسطے پڑھ لیں. شہادت اوان صاحب, یہ سب کچھ ووٹ ڈالنے کے بعد ہوگا نا, ووٹ ڈالنے کے بعد ہوگا. میں جی سر میں آپ کے پاس ہوں, ابھی بعد ہوگا, پہلے نہیں ہو سکتا, پہلے نہیں ہو سکتا. ایک آخری لفظ
पहले नहीं हो सकता। इसलिए तो मैंने उर्दू की बात की है ना, जी। उर्दू में दस्तूर पाकिस्तान है। एक आखिरी बात मेरी आयशा सुन लें, ये असल जो है ये डरे हुई हैं, सहमे हुई हैं, क्योंकि इन्हीं को इनको अपने लोगों पे यकीन नहीं। अगर आपको याद होगा कि केपीके का जो सेनेट का इलेक्शन था, तो इनके 15-16 साल जो वोटर थे जिनको इन्होंने कहा जिन्होंने पैसे लिए बिक गए, अब उसको भी छोड़ दे। 9 मार्च को जो सिंध में इलेक्शन हुआ सेनेट का, जिसमें आज निसार खोड़ो साहब नोटिफाई हुई हैं, उसमें 4 इनके एमपीए सच्चल, आनंद सच्चल साहब, करीम बख्श गब्बोल साहब, असलम अबड़ो साहब और एक साहब और, वो जो है उन्होंने भी जाके वोट डाल दिया। भाई बात ये है चीमा साहब, आप पार्लियामेंटेरियन है, पार्लियामेंटेरियन जूता नहीं खाएगा। पार्लियामेंटेरियन एक इज्जत रखता है, हमें आपकी इज्जत है और आपको पार्लियामेंटेरियन की इज्जत करनी होती है। अगर आप समझते हैं कि भाई ये नो कॉन्फिडेंस हमारा गलत है, तो भाई आप इतना लंबा टाइम लोगों को क्यों बिकने का दे रहे हैं? आप कल इजलास बुलाएं, दूध का दूध पानी का पानी सामने हो जाएगा। बात तो ये है भाई, आपको ये मालूम है, इसी वजह से आपके कोई वजीर कुबरा एक दिन कहते हैं जी 5 वोट वाला ब्लैकमेलर है, फिर जाके गोटे गिट्टे पकड़ लेते हैं। एक दिन आप कहते हैं जी लंदन वाला हजारबंदों को कातिल है, दूसरे दिन उसके डेरे पे पहुंच जाते हैं। तो बात ये अपनी एफर्ट्स में लगे हुए हैं कि कुछ सर्वाइवल कर लें, या 10-15 दिन में जिस तरीके से आज इन्होंने अपना मुकदमा खत्म कराया, ताकि अपनी बखेरी हुई चीजों को समेट लें। लेकिन मैं समझता हूं अब वो वक्त आ चुका है कि इनको जाना ठहर गया है। ठीक है शाहादत अवान साहब, ये इंशाल्लाह ताला आप ये जरा एक और चीज की मैं वजाहत चाह रही थी। आर्टिकल 63A के बारे में बात कर रहे हैं। अगर कोई रुकन जो है वो गैर हाजिर रहता है, तो क्या उसके खिलाफ भी आर्टिकल 63A के तहत कार्रवाई कर सकता है पार्टी चेयरमैन? देखें जी, बात यह है कि इसमें फैक्चुअल पोजीशन तो ये है कि चूंकि हमने नो कॉन्फिडेंस मूव किया है, तो हमने मेजॉरिटी शो करनी है। पहली तो लीगल पोजीशन ये है, नंबर 1। नंबर अब इनको जो इनकी जो सांस फूली हुई है ना, वो सांस इसलिए फूली हुई है कि ये गवर्नमेंट इत्तेहादियों के साथ खड़ी है। नहीं सर, मैं ये इसलिए पूछ रही हूँ, या वो क्यों बताएं? शाहादत अवान साहब, मैं वजाहत इसलिए चाह रही हूँ कि पीपल्स पार्टी ने भी अपने अरकान असेंबली को खत लिखा है कि जिस दिन वोट होना है अदम एतमाद पर, उस दिन अपनी हाजिरी को यकीनी बनाए, वरना आर्टिकल 63A के तहत उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो गैर हाजिर रहने वाले के खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है? बात नहीं, देखें मैडम, बात सुने। रूटीन की बातें जो हैं, इस तरह नेशनल असेंबली में या सेनेट में जितने मेंबरान होते हैं उसको डेली नोटिस जाता है और पार्टी पॉलिसी अपनी लाइन देती है। और बात यह है कि अगर ये अपने लोगों को देखें, एक मेंबर की मर्जी है वो वोट डालने जाए या न जाए, लेकिन कोई बंदा किसी बंदे को पार्लियामेंट में अगर जाने से रोकेंगे तो भाई वो सेडिशन है, वो बगावत है, वो आर्टिकल 6 है कॉन्स्टिट्यूशन का, जो कि मुशर्रफ पे लगा। वो जो बंदा ये हरकत करेगा, आईन की पासदारी से मुल्क को रोकेगा, तो मैं समझता हूं उससे बड़ा कोई कौमी मुजरिम नहीं ठहरेगा। सही जी, ठीक है। चौधरी जाफर इकबाल साहब, किसी को नहीं रोक सकते हैं। ठीक है चौधरी जाफर इकबाल साहब, ब्रेक का टाइम हो गया है। ब्रेक से वापस आऊंगी तो मैं आगाज करूंगी। एक ब्रेक लेते हैं, स्टे विद अस। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुशामदीद। चौधरी जाफर इकबाल साहब से ये सेगमेंट में शुरू करती हूँ। चौधरी साहब, हुकूमत पर तो हम तनकीद कर रहे हैं, या तनकीद की जा रही है कि अपोजिशन कर रही है तनकीद कि यहाँ पर लोगों को इकट्ठा करना, और वो भी वोटिंग वाले दिन या उससे पहले इकट्ठा करना और उसके बाद धमकियाँ देना, ये कोई मुनासिब बात नहीं है। लेकिन फिर अपोजिशन ने भी कह दिया कि वो भी अपने लोग लेकर आएंगे अगर हुकूमत लेकर आती है। तो सर, अगर नंबर पूरे हैं अपोजिशन के पास, जिसका वो दावा कर रही है, तो फिर पार्लियामान में जाकर अपनी नंबर गेम आप दिखाएं। ये जलसे जुलूस, इनके झंझट में क्यों पड़ रहे हैं आप लोग? जी बिल्कुल, मैं आपके सवाल की तरफ आता हूँ। आप जरा इमरान खान साहब के अल्फाज का चुनाव और जनाब चीमा साहब के अल्फाज का चुनाव देखें कि ये दावा करते हैं, और खैर इनसे तो बेचारों से कौमी असम्बली के हलके के लिए कागजात भी सही तरह से पूर्ण नहीं किए गए, शायद इसी वजह से कि ये लबो लहजा कौमी असम्बली के अंदर इतना पॉपुलर और मंजूर नहीं, और अवाम इस चीज़ को नहीं पसंद करते, करना भी नहीं चाहिए। ये कह रहे हैं कि हम पार्लियामेंटेरियंस को जूते मारेंगे। भाई आप जूते मारें उनको, मेरी जमा की हुई गंदम को एक्सपोर्ट किया और आज महंगे दामों गंदम बाहर से मंगा रहे हैं, जिसने चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाजत दी जबकि मेरे मुल्क के अंदर खुद जरूरत थी। आप जूते मारें उस वजीर को
जो वजीर सेहत था आमिर कियानी, जिसने 500 अरब की दिहाड़ी लगाई या 500 करोड़ की दिहाड़ी लगाई और अदवायात महंगी करके दे गया, और आज सारी कौम उसका खमियाजा भुगत रही है। आप उस वजीर सेहत वो मिर्जा साहब को जूते लगाएं जिन्होंने भारत से जरूरी अदवायात के बजाय वहां से मंगा ली, क्या वहां से वो अदवायात मंगा ली जिनकी हमें जरूरत नहीं थी, और जो जरूरी थी उसकी आड़ के अंदर वो सारा किया। आप उनको जूते मारें जिन्होंने पेट्रोल स्टॉक किया और इस मुल्क के अंदर 1 महीना पूरा अवाम रुलती रही। आज ताहिर सादिक साहब, मैं अभी उनकी पोस्ट देख रहा था सोशल मीडिया पे, वो पीटीआई के एमएनए हैं, वो कह रहे हैं कि ये हुकूमत चोर है, मैं इसके खिलाफ वोट दूंगा। आप कैसे रोक सकते हैं एक शख्स को जो ये आपका होने के साथ ये दावा कर रहा है कि आप चोर हैं और वो आपसे निजात चाहता है? फिर अभी ये जितने जज्बाती हो रहे थे कि जी वो मैंडेट हमारा है, जरा इनसे पूछें, जब हमारे नून लीग के 3 एमपीएज आज से 1.5 साल पहले मुनहरिफ हुए तो बुजदार साहब कैसे उन्हें गले से लगा रहे थे? उस दिन कहना था ना भाई हमें आपकी जरूरत नहीं है। आपने निशात टाहा साहब को अपनाया, आपने उन्हें गोद लिया, वो शेर के निशान से जीते थे। फिर आपने उन्हें जिमनी इलेक्शन में टिकट दिया और उन्हें शिकस्त हुई, अवाम ने शिकस्त दी। अवाम ने आपको ये सबक दिया और सबक सिखाया, और अपने वोट के जरिए, मैं नहीं कहूंगा कि जूते मारे, अपने वोट के जरिए कि भाई आपकी ये सियासत रद्द करते हैं, इसके ऊपर काम नहीं चलेगा। अब आ जाइए कि हमने क्यों दावत दी है। जी। जब वजीर आजम मेंबरान पार्लियामेंट के साथ ये तमाशा लगाएगा, और जो आज से 4 दिन पहले भी हम खुद कौमी असेंबली के मेंबर रहे हैं, हम कह देते हैं कि ये मेरे मेहमान हैं और वो मेरे घर में मेरे कमरे में आ सकते हैं, वो आते हैं। इन्होंने सारी रात पूरी कौम के साथ ड्रामा बनाया, और वो ड्रामा क्या था? वजीर दाखिला साहब खुद उसमें इन्वॉल्व थे कि जी वो डीआईजी ऑपरेशन आ गए, लॉजेस में ऑपरेशन शुरू हो गया। लेकिन इन सारे वुजरा और जनाब वजीर आजम की जुबान से एक लफ्ज आपने सुना कि मिसाइल इंडिया से चला, मियाँ चन्नू में आके वो जो है वो निशाने पे हिट करता है। ये खामोशी इनकी क्यों ऐसी है? वजीर दाखिला हो, वजीर दिफा हो या वजीर आजम हो, किसी की जुबान से सुना कोई लफ्ज आपने? कोई भारत को मुखातिब हुए, कोई इंडिया से सवाल किया, कोई उनके सफीर को बुलाया, कोई उन्हें मुरासला भेजा, कोई अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर करारदाद दी? ये चले हैं जूते मारने पार्लियामेंटेरियंस को। भाई आपसे अपना काम नहीं हो रहा। हमने इसलिए ये बुलाया है आयशा कि अगर ये चाहते हैं कि जल्द से जुलूस से मुकाबला होगा, पहले इन्होंने की, हमने तो तहरीक अदम एतमाद जमा कराई, और ये वजीर आजम कहते थे कि मैं दुआ करता हूं कि ये जमा कर रहे हैं, हमने करा दी, तो अब बद दुआएं क्यों कर रहे हैं? अब उसी दुआ पे कायम रहे, अब बुलाएं इजलास। जाफर इकबाल साहब, तसादुम का खतरा है ना, क्लैश की तरफ भी तो मामला जा सकते हैं ना, फिर सूरत हाल आउट ऑफ कंट्रोल हो गई, किस पर जिम्मेदारी आयद होगी? कौन यकीनी बनाएगा कि हालात कंट्रोल में रहें? जिम्मेदारी है, हुकूमत की जिम्मेदारी है। जी चीमा साहब, आप फिर तैयार हैं? आप तैयार हैं उस दिन फिर मामलात को कंट्रोल में रखने के लिए? इन्होंने धरना दिया। जी कर लें कमेंट। देखिए इसमें चीमा साहब एक मिनट लास्ट कमेंट में ले लूं जाफर इकबाल साहब का। जी जाफर इकबाल साहब कंप्लीट कर लें। ये ऑपोजिशन में थे, इनको हुकूमत पे एतराज था, इन्होंने 3 माह के लगभग जो है 3 माह से ज्यादा धरना दिया। हमने अपनी जिम्मेदारी निभाई हौसले के साथ, हमने गालियां नहीं दी, हमने लाठी चार्ज नहीं किया, हमने इनको जगह दी बैठने की, और ये वहां बैठे, हमने हिफाजत की, हमने अपने कारकुनान नहीं बुलाए। सही। जी चीमा साहब। अच्छा देखिए, इसमें ये जो बात जो सब कर रहे हैं, ये आप कह लें कि जलसा 1 करें, 2 करें, 10 करें, धरना दें, हमने हमेशा इनको फैसिलिटेट किया है। ये मीनार पाकिस्तान पे करें, ये पत्तोकी में करें, ये शेखुपुरा में करें, ये इस्लामाबाद में करें, ये पेशावर में करें, ये कराची में करें, हमेशा फैसिलिटेट किया है। अभी बिलावल साहब आए थे, हमने फैसिलिटेट किया है। अभी 23 को आते हैं, हमें तो इतराज़ ही कोई नहीं है, उनकी हिफाजत करना भी हमारी जिम्मेदारी है, वो इशू नहीं है। और ना किसी तसादम की कोई ऐसी बात है कि तसादम को होगा, हमने 27 को आना है, इन्होंने 23 को आना है। तो तसादम अगर करना ना चाहे तो तसादम जमहूरियत में बर्ल नहीं होता। मुझे जिस बात पे इतराज है वो ये है कि ये खरीदो फरोख्त पे इसरार कर रहे हैं। खरीदो फरोख्त पे इसरार करना ये बड़ी ही अजीब बात है।
یہ بڑی ہی غیر جمہوری اور غیر اخلاقی بات ہے کہ اس کو بہانے سے آپ خرید و فروخت پہ اعتراض کر رہے ہیں، آپ اصرار کر رہے ہیں کہ ہم نے خریدنے ہیں۔ دیکھیں چور صاحب، جوتے جو ہے میں سمجھتا ہوں قانون کے جوتے زیادہ اچھے ہوتے ہیں۔ مریم بی بی کو سزا دے دی گئی، میں سمجھتا جوتا یہ ہے۔ شہباز نواز شریف کو 2 عدالتوں نے سزا دی، جوتا یہ ہوتا ہے۔ اس ملک میں ہم نے بھٹو صاحب کو پھانسی ہوئی، ہم بچپن میں یہ کہتے رہے کہ جناب ان کو سپریم کورٹ نے سزا دی ہے، ہم اس بات کو صحیح مانیں گے، انلیس کہ جس دن نسیم حسن شاہ نے نہ کہہ دیا کہ وہ غلط ہوا تھا، میں نے اس دن اس بات کو رجوع کیا کہ شاید یہ بات بھٹو صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی۔ ادروائز ہم نے کہا کہ سپریم کورٹ نے سزا دی ہے، یہ بات ٹھیک ہے، ہم اسی طرح بھٹو صاحب کو کہتے رہے کہ وہ جائز تھی پھانسی۔ نے میاں صاحب کو 7 سال کا اور 10 سال کا جوتا مارا، مریم بی بی کو مارا، جوتا یہ ہوتا ہے، باقی زبانی باتیں ہیں۔ میں بات کر رہا ہوں کہ دیکھیں آپ نے یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ 93 میں میاں صاحب نے پہلی بار کام کیا کہ یہ جو لوگ لوٹے ہوئے اس وقت یہ ان کے گھر گئے، جا کے لوٹے لٹکائے اور میاں صاحب نے باقاعدہ جلوس نکالے اور اس کے بعد کسی حد تک ڈسکریج بھی ہوا۔ میں سمجھتا ہوں اس بات کو ہم ساروں کو مل کے ڈسکریج کرنا چاہیے کہ لوگ یہاں پہ جو آپ کہہ لیں کہ کبھی کسی پارٹی میں کبھی کسی پارٹی میں، ٹھیک ہے دیکھیں الیکشن میں پارٹی چینج کرنا اور بات ہے، الیکشن کے بعد پارٹی چینج کرنا اور بات ہے، ووٹ لے کے ووٹ دینا کسی اور کو، یہ ووٹ کی توہین ہے، یہ مینڈیٹ کی توہین ہے، یہ مینڈیٹ نہیں ہے ان کا۔ آپ اس بات پہ پڑھے لکھے آدمی اصرار کر رہے ہیں آپ اس بات پہ۔ چیمہ صاحب یہ آپ خرید و فروخت کی جو بات کر رہے ہیں، چیمہ صاحب خرید و فروخت کی بات کر رہے ہیں، کیا ابھی بھی ہو رہا ہے یہ، کیا ابھی بھی خرید و فروخت چل رہی ہے؟ کوئی ثبوت ہے حکومت کے پاس کہ ان کے لوگوں کو پیسے آفر کیے جا رہے ہیں؟ دیکھیں یہ سوائے کوئی ایک آدھ بندہ ہوگا جو آپ کہہ لیں کہ جس طرح بات انہوں نے طاہر صادق صاحب کی بات کی کہ کسی کو کوئی ذاتی رانچ ہو، ادروائز 99% تو یہی ہوتا ہے کہ آپ پیسے دیتے ہیں، پیسے دے کے بندہ خرید لیتے ہیں، اور جو بکنے والا ہے آپ پھر اصرار کر رہے ہیں کہ ہم اس کی عزت کریں، ورکر اس کی عزت کرے۔ بھائی پولیٹیکل پارٹی چور سب دیکھیں، میرا اور آپ کا بڑا کم اختلاف ہوگا، ہم اکٹھے ہوں گے تو کوئی ایشو نہیں ہوگا، میں اور شہادت اوان صاحب ہوں گے تو ہمیں اعتراض نہیں ہوگا۔ بیسیکلی میرا اور آپ کا اختلاف کیا ہے کہ آپ اپنی پولیٹیکل پارٹی کو چاہتے ہیں، میں اپنی پولیٹیکل پارٹی کو چاہتا ہوں، میں اس کے نظریے کے ساتھ ہوں، آپ اس کے نظریے کے ساتھ ہیں۔ ووٹ آپ میرا لیں، چلے کہیں اور جائیں، میرے مخالف کے پاس چلے جائیں، میں ووٹ آپ کا لوں، چلا آپ کے مخالف کے پاس جاؤں، بھئی اس بات پہ ناراض ہونا میرا کیوں نہیں بنتا؟ آپ مجھے کیوں اصرار کر رہے ہیں؟ مجھے کیوں غیر اخلاقی حرکت پہ آپ مجھے پڑھا رہے ہیں؟ مجھے آپ یہ کیوں پڑھانا ہے؟ مطلب کہ جی کرپشن جاری رہنی چاہیے، جی کرپشن ہوتی رہتی ہے، یہ خرید و فروخت ہوتی رہتی ہے، ووٹ بیچنا کوئی بات نہیں ہے، وہ پارلیمنٹیرین باعزت ہوتا ہے۔ بھئی بکنے والا باعزت کیسے ہوتا ہے؟ وہ صدر ہو، وہ وزیر اعظم ہو، وہ پارلیمنٹیرین ہو، بکنے والا تو کوئی ان کو اعتراض ہے عثمان بزدار صاحب پر، جیسے کہ ترین گروپ کی بات کر لیں، علیم گروپ کی بات کر لیں، اب تو پتہ نہیں کتنے گروپ ویسے آ چکے ہیں، لیکن خاص طور پہ ہم ترین گروپ کی بات کر لیتے ہیں۔ ان کا اعتراض تو عثمان بزدار صاحب پہ ہے نا، وہ تو کھلے عام اب شکوے شکایت کر رہے ہیں، تو ان کے تحفظات دور کیوں نہیں کر رہی ہے حکومت؟ نہیں دیکھیں حکومت جو بات انہوں نے کی ہے، شہادت اوان صاحب نے انہوں نے بات کی کہ ہم فلاں کے گھر جا رہے ہیں، فلاں کے گھر جا رہے ہیں۔ دیکھیں جمہوریت میں یہ سیکھا جاتا ہے، جمہوریت میں سیکھا جاتا ہے، اور جانا جو ہے، اگر آپ کے پریشر میں ہم نے کوئی اچھا کام کیا تو اسے اپریشیٹ کیا جانا چاہیے ہمیں۔ لیکن سر میں ترین گروپ کی بات کر رہی ہوں نا کہ جو اپنے تحفظات کھلے عام بتا رہے ہیں، تو ان کے تحفظات کیوں نہیں دور کر رہے آپ لوگ؟ میں کہہ رہا ہوں ہم ترین گروپ کے بھی اپنے سارے لوگوں کے تحفظات دور کریں گے، ہم ایم کیو ایم کے بھی کریں گے، باقی لوگ، اور یہ ڈیوٹی ہے، یہ ہر پارٹی کی کریں گے، وقت تو بڑا کم رہ گیا نا چیمہ صاحب۔ نہیں دیکھیں ہمیں سچی بات ہے، تھوڑا عائشہ ایک بات سن لینا پہلی بات یہ ہے کہ چور صاحب بات کر رہے ہیں یا آپ کہہ لیں شہادت اوان صاحب بات کر رہے ہیں، ہمارے نمبر پورے ہیں، ہمیں وہ ایشو نہیں ہے، فرینکلی اسپیکنگ۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم بڑے مطمئن ہیں کہ ہمارے نمبر پورے ہیں، وہ ایشو نہیں ہے۔ یہ جو بات کر رہے ہیں کہ جی 2 دن رہ گئے، 4 دن رہ گئے، خوش ہونے دیں، کوئی ایشو نہیں ہے۔ یہ 28 تاریخ کو میں آپ کو ایک پریڈکشن دے رہا ہوں، 28 تاریخ کو پیپلز پارٹی وہاں پہ نہیں ہوگی، پیپلز پارٹی ووٹ دینے نہیں آئے گی، دیکھ لینا یہ، ٹھیک ہے؟ تو اور ہمارے روکنے سے نہیں آئے گی، اپنے خود ہی نہیں آئیں گے یہ، ٹھیک ہے؟ خود نہیں آئیں گے سر دیکھیں چور صاحب آپ جی خود ہی نہیں آئیں گے۔ چور صاحب میری بات سنیں، مجھے سچی بات ہے، بڑے شریف آدمی آپ، پارلیمنٹیرین ہے، بڑی عزت ہے آپ کی، یہ کام چھوڑ دیں ہم لوگ، ووٹ بیچنے والوں کی عزت کرنا ہم چھوڑ دیں، ووٹ بیچنے والوں کا استحقاق کو ماننا چھوڑ دیں۔ شہادت صاحب وکیل ہیں، دیکھیں ایک بندے کے سارے رائٹس ہوتے ہیں، جس وقت وہ اس کو سزا ہو جاتی ہے، عدالت جاتا ہے، سارے رائٹس اس کے کنفسکیٹ ہو جاتے ہیں۔ کیوں ہوتے ہیں؟ اس کے بیسک رائٹس کنفسکیٹ کیوں ہو جاتے ہیں، ختم کیوں ہو جاتے ہیں؟ کہ وہ کرمنل ثابت ہو جاتا ہے۔ اگر ایک بندے نے مینڈیٹ لیا پی ٹی آئی کا، ایک بندے نے مینڈیٹ لیا مسلم لیگ نون کا، ایک بندے نے مینڈیٹ لیا پیپلز پارٹی کا، وہ جا کے مینڈیٹ بیچ آتا ہے، بھائی میں اسے جوتے کا ہی ماروں گا، جوتے ہی کہوں گا، میں اس کی بےزتی کروں گا، آپ مجھے نہ بتائیں کہ میں اس کی عزت کروں،
میں اسے پارلیمنٹ میں کہوں گا جب MNA ہے تو میں اس کی بڑی عزت کروں، کیوں کروں بھائی؟ ٹھیک ہے چیمہ صاحب، اب میں میرے پاس کم وقت رہ گیا ہے. شہادت عوان صاحب، شہادت عوان صاحب، چیمہ صاحب تو کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی آئے گی نہیں. الفاظ کہوں گا چیمہ صاحب جو بھی کہیں، پہلی بات تو میں چیمہ صاحب یہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ بھائی بات یہ ہے کہ کچھ لوگ لوٹے ہو جاتے ہیں، ان کو مت لیں. تو میں اپنے بھائی کو جمشید اقبال چیمہ صاحب کو یہ کہوں گا بھائی کہ اگر میں لوٹے گنوانا شروع کر دوں گا تو آپ کی تو کیبنٹ ہی ختم ہو جائے گی، آپ کی تو پارٹی ختم ہو جائے گی. آپ نے تو کہا تھا کہ نوجوانوں کو ہم لیں گے، تو اب آپ وہاں پہ جو ان کے نوجوان ہیں، تو بات یہ ہے کہ میرے خیال میں چودھری صاحب بھی گنوا دیں گے، ان کے پاس ٹوٹل انہوں نے اکٹھے ہی لوٹے کیے ہیں، شاید وہ بھی کمبھاروں نے بنا کے دیے ہیں. تو آخری لفظ یہ کہوں گا، آخری لفظ عائشہ یہ ہے، آپ کو پتہ ہے جب موم بتی جو ہے نا بجھنے لگتی ہے نا تو وہ پھٹاتی ہے، بس اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. چلیں شہادت عوان صاحب یہ بتا دیجئے کہ یہ اگر فرض کر لیتے ہیں کامیاب ہوتی ہے تحریک عدم اعتماد، تو پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ یہ سب کچھ طے ہو گیا اپوزیشن کے درمیان آپس میں؟ دیکھیں عائشہ، پہلی بات تو اگر نہیں ہے، انشاءاللہ یہ کامیاب ہو چکی ہے. اور یہی وجہ ہے عائشہ کہ چیمہ صاحب کو میں یہ گزارش کروں گا، یہ بھلے مانس آدمی ہے، اپنے پرائم منسٹر کو، اپنے اسپیکر کو بولیں کہ اگر ان کے پاس بندے پورے ہیں تو بھائی کل آپ اجلاس بلائیں، کل بلائیں، آپس ووٹنگ کروا لیں. تو ایسا نہیں ہے، ایسا اگر یہ ان کے پاس ہوتا تو یہ آدھا گھنٹہ نہ لگاتے. اس طریقے کی پوزیشن نہیں ہے. شہادت عوان صاحب پھر لائے حمل کیا تیار کیا ہے اپوزیشن نے یہ کامیاب ہونے کے بعد؟ کیا ہوگا؟ اسمبلیاں مدت پوری کریں گی؟ وزیر اعظم کون ہوگا؟ وزیر اعلیٰ پنجاب کون ہوگا؟ میں آپ کو عائشہ اس کا جواب دیتا ہوں، میں آپ کو سارا جواب دیتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے عائشہ کہ یہ جو ہے ان کو جتنا بھی یہ ٹائم لے لیں، یہ ہم انہیں بھگا کے ان کا سانس جو پھلا رہے ہیں، بے اچھی بات ہے کہ انہوں نے 4 سال انہوں نے کچھ نہیں کیا. اب 4 سال میں ان کی آنکھیں کھلی ہیں کہ نہیں بھائی، اپنے اتحادی اور اپنے جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان کو بھی ہمیں یاد کرنا ہے، ان کو بھی ہم نے پوچھنا ہے. ورنہ تو یہ ہوتا تھا کیبنٹ کے علاوہ عام MNA MP جو ہے بزدار صاحب کو بھی نہیں ملاقات کر پاتا تھا. باقی رہ گیا سسٹم یہ ہے کہ ہم پہلے دن سے کہتے رہے ہیں کہ ودن پارلیمنٹ آئین کے مطابق چینج ہوگا، اور آئندہ بھی جو کام ہوگا آئین کے مطابق ہوگا. اور میں پہلے کہہ چکا ہوں آئین کے اندر اس کی خلاف ورزی کرنے والا میں سمجھتا ہوں مجرم ہوگا، قومی مجرم ہوگا. اور انشاءاللہ جو بھی پارلیمان کرے گی ڈیفینیٹلی، مطلب میں سمجھتا ہوں ان اکارڈنس ود دی کانسٹیٹیوشن. آخری کامنٹ، اسمبلیاں مدت پوری کریں گی؟ شہادت عوان صاحب یہ بتا دیا، اسمبلیاں مدت پوری کریں گی؟ دیکھیں بات گزارش یہ سن لیں، اگر مدت پوری نہ کرنی ہوتی تو میرے خیال میں جو ایک شروع میں APC ہوئی تھی، PDM بنی ہوئی تھی، تو اس وقت جو ہے ریزائنز کی جو آپشن تھی وہ ہوتی. یہ تو جو ہمارے لیڈران ہیں ان کی حکمت عملی کیا ہوتی ہے کہ کس طریقے سے جو ہے نا، ہمیشہ ہم چاہتے ہیں کہ آئندہ کے لیے اس قسم کی کوئی جو ہے قیادت جو ہے اس ملک پہ مسلط نہ ہو. تو اس کے لیے ہو سکتا ہے، دیکھیں یہ تو جو دوست ہیں پارلیمان میں بیٹھے ہوئے ہیں اس کے لیے پابندی نہیں ہے، آئین کے اندر یہ دیا گیا ہے. صحیح، یہ ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا، یعنی اس پہ ابھی تک کچھ طے نہیں ہوا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ہمارے مہمانوں کا ملنے کے لیے. ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. کل ایک مرتبہ پھر سے حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.